سر میں سمجھ کے اندر ایک بڑا سا تعارف پیش کرنے کے لیے قاضی عنایت صاحب کو جو کہ صدر ہے انجمن ترقی بار حکم پشاور کے قاضی عنایت صاحب اپنے پروگراموں کا ثقافتی طالبے کا تعارف کرائیں گے اور مرداروں سے میری گزارش ہے مختلف ادبی چیزوں سے بھری پڑی ہے ایک تازیانہ مواد ہے اس کے لیے ساحل اکیڈمی ہے مختلف چیزیں ڈسکس کرنے کے لیے چونکہ موسیقی کا سیشن ہے میں تھوڑا سا خبر موسیقی کے حوالے سے کچھ ٹپس آپ لوگوں کو دینا چاہتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو ہماری موسیقی کو سمجھ میں آسانی ہو میں آپ کی توجہ چاہوں گا وزر سوادی وزرات کھوار موسیقی جو ہے ایک خیانت پرندہ جس کو چترالی نے کوکلوس اردو میں اس کو کوکلوس اور انگریزی میں اس کو فونکس کہتے ہیں ان کی راگ بھارتیوں سے محفوظ کی گئی ہے کہتے ہیں کہ ان کی 63 یعنی 63 راگ ہو جاتی ہے اس وقت وادی چترال میں ان 63 میں سے 46 یعنی 46 بار کو راگ کی بجائی جاتی ہے گائی جاتی ہے جس میں مختلف